الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد معزز علماء کرام میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت احناف دیوبند سے تعلق رکھنے والے نوجوان دوستوں اور بھائیوں ہمارا مرکز اہل سنت والجماعت 87 جنوبی سرگودا کا یہ ساتواں سالانہ اجتماع ہے اس میں مجھ سے قبل مختلف علماء کرام نے آپ کی خدمت میں ارشادات پیش فرمائے میں آپ کی خدمت میں چند گزارشات پیش کرنا چاہتا ہوں پہلی بات یہ سمجھیں کہ میں نے جو قرآن کریم کی سورت مختصر ترین سورت العصر تلاوت کی ہے اس کو سمجھیں میں نے اسی کی روشنی میں آپ کی خدمت میں گزارشات پیش کرنی ہے اللہ رب العزت نے قسم اٹھا کر یہ بات فرمائی کہ کامیاب انسان تب ہوگا نمبر ایک اس کا عقیدہ ٹھیک ہو نمبر دو اس کے اعمال سنت کے مطابق ہو نمبر تین اگر عقیدہ میں کوئی شبہ پیدا ہو اس عقیدے کی شبہ کی صلاح کرے نمبر چار اگر اعمال ادا نہ ہوتے ہوں سنت کے مطابق کسی خواہش کی وجہ سے تو خواہش کی صلاح کرے آمنو کا معنی ہے عقیدہ عامل الصالحات کا معنی ہے عمل سنت کے مطابق تواصل بالحق کا معنی ہے عقیدے میں پیدا ہونے والے شبہ کی صلاح تواصل بالصبر کا معنی ہے خواہشات کی صلاح تاکہ عمل سنت کے مطابق ان میں سے دو چیزیں نمبر ایک عقیدہ اور سنت کے مطابق اعمال یہ علماء کی بھی ضرورت ہے عوام کی بھی ہے لیکن علماء کی ضرورت عوام سے زیادہ ہے اگر ایک مسجد میں ایک امام اور 500 مقتدی ہیں ان میں 100 مقتدی ایسے ہیں جن کا عقیدہ ٹھیک نہیں تو ان کی نماز ادا نہیں ہوگی امام اور 400 مقتدی کی نماز ٹھیک ہو جائے گی ان کا عقیدہ ٹھیک ہے لیکن اگر مسجد کے امام کا عقیدہ ٹھیک نہ ہوا اس کی اپنی نماز بھی نہیں ہوگی اور 500 مقتدیوں کی بھی نہیں ہوگی تو امام کے عقیدے کا ٹھیک ہونا ضروری ہے مقتدی سے بھی زیادہ نمبر دو اعمال سنت کے مطابق عوام کی بھی ضرورت ہے علماء کی بھی ہے لیکن علماء کی ضرورت عوام سے زیادہ ہے اگر امام اور پیچھے 500 مقتدی ان میں سے 100 مقتدی ایسے ہیں اللہ نہ کرے جو داڑھی منڈاتے یا مٹھی سے کم کترواتے ہیں تو گناہ تو ہے غلط بھی ہے لیکن ان کا معاملہ ان کی ذات تک ہے اور اگر امام ایسا ہو کوئی جو داڑھی منڈاتا ہو یا مٹھی سے کم کترواتا ہو تو اس امام کے پیچھے نماز واجب الاعادہ ہے سب مقتدیوں کی تو مقتدی کا عمل سنت کے مطابق ٹھیک ہونا ضروری ہے لیکن امام کا اس سے بھی زیادہ ٹھیک ہونا ضروری ہے اگر کوئی عام آدمی خدا نہ کرے داڑھی منڈائے تو اس کا نقصان اس کی ذات کو ہوگا لیکن اگر میں مولوی ہو کر منڈا دوں تو نقصان میری ذات کو نہیں پوری امت کو ہوگا کہ عالم ہو کر کیسے گندے کام کرتا ہے تو عمل کا سنت کے مطابق ہونا عوام کے لیے بھی ٹھیک ہے لیکن علماء کے لیے زیادہ ضروری ہے اور دو باتیں تواصل بالحق اور تواصل بالصبر یہ عوام کے بس میں نہیں ہے لہذا عوام کے ذمے بھی نہیں ہے علماء کے بس میں ہے اس لیے علماء کے ذمے ہے
تواصل بالحق اور تواصل بالصبر کا مطلب کیا ہے؟ دنیا میں باطل جب بھی اہل حق کے عقیدے کو خراب کرتے ہیں تو پھر عقیدے میں شبہات پیدا کرتے ہیں، اور دنیا میں جب بھی کسی نیک آدمی کے عمل کو شیطان نے خراب کرنا ہو تو پھر وہ خواہشات، ناجائز خواہشات پلاتا ہے۔ شبہات کی اصلاح کریں تو عقیدہ بچ جاتا ہے، آمنوں کی حفاظت ہوتی ہے۔ خواہشات کی اصلاح کریں تو عامل الصالحات بن جاتا ہے اور انسان کے اعمال کی حفاظت ہوتی ہے۔ اہل علم کے ذمے ہے شبہات کی اصلاح کریں تاکہ امت کے عقائد محفوظ ہوں، خواہشات کی اصلاح کریں تاکہ امت کے مسنون اعمال محفوظ ہوں۔ اب دو کام اہل علم کے ذمے ہیں، شبہات کی اصلاح، اس کے لیے دستگاہ چاہیے، نمبر دو خواہشات کی اصلاح، اس کے لیے خانقاہ چاہیے۔ الحمدللہ تعالی مرکز اہل سنت و جماعت کی خصوصیت یہ ہے یہاں شبہات کے اصلاح کی دستگاہ بھی ہے اور خواہشات کی اصلاح کے لیے خانقاہ بھی ہے، اور یہ آپ دنیا میں تلاش کریں گے تو ایسی جگہ آپ کو شاید کم ملے۔ کہیں شبہات کی اصلاح ہوگی تو خواہشات کی اصلاح کے لیے خانقاہ نظام نہیں ہوگا، کہیں خواہشات کی اصلاح کے لیے خانقاہ نظام ہوگا تو شبہات کی اصلاح کے لیے علمی درسگاہ نہیں ہوگی۔ الحمدللہ تعالیٰ اس مرکز کی خصوصیت ہے یہاں شبہات کی اصلاح کے لیے درسگاہ بھی ہے اور خواہشات کی اصلاح کے لیے خانقاہ بھی ہے، یہ اللہ کا کرم ہے۔